السلام علیکم گنائز، میں عبد المنان، میری یوٹیوب چینل عبد المنان اوان تو گنائز، آپ یہ پوسٹ دیکھ لیں۔ اس پوسٹ میں لکھا ہوا ہے کہ تلگنگ گاؤں کا ایک، ہمارا تلگنگ ضلع جو ہے نا، تحصیل ہے اس کے، گاؤں کا ایک چھوٹا سا ایک علاقہ کھچیاں، اس میں سے ایک 350 سال پرانی مسجد تھی جو اورنگزیب عالمگیر نے تعمیر کروائی تھی 350 سال پہلے غالباً، ٹھیک ہے۔ اس میں سے 350 سال پہلے قرآن مجید پڑھا تھا اس میں، چوروں نے یہ بھی لوڑے، اللہ معاف کرے یار، خدا کی قسم سے ایسے گندے اور غلیظ چور ہیں، خدا خوف کریں، خدا سے ڈریں، اس مسجد کو بھی آپ نہیں چھوڑتے۔ پیچھے ہمارے اپنے گاؤں میں، ہمارے علاقے میں جو تھومر خان ہے، اپنی مسجد، اس میں ڈک چوری ہوئی ہیں، ڈک جو کم از کم لاکھ ڈیڑھ لاکھ ڈک تھے، ٹھیک ہے، مائک دو ڈک، ایک مائک جو چارجنگ پر ہوتے تھے، وہ چارجنگ پر چلتے تھے، وہ والے چوری کر دی۔ اب مسجد میں قرآن بھی نہیں بخشے، قرآن کو بھی نہیں چھوڑا انہوں نے، پھر کہتے ہیں اللہ کا عذاب ہم پر نہ آئے، پھر کہتے ہیں ہم خوشحال ہوں، پھر کہتے ہیں ہمارے پاکستان پر، جو پاکستان ہے ہمارے، اس میں مہنگائی نہ ہو۔ جیسے آپ چوری جیسے آپ ہوں گے، ایسا آپ کو قرآن ملیں گے۔ میں یہ نہیں کہتا اب لوگ اپنے آپ کو ٹھیک ہیں، اب مسجد کو بھی نہیں بخشے یار، مسجد نہیں غلے بھی نہیں بخشے، کتنے دفعہ مسجد غلے کھلے ہیں ہمارے علاقے میں، کوئی اللہ معاف کرے، خدا کی قسم سے افسوس در افسوس ہوتا ہے مجھے، خدا خوف کرے۔ یہ میں ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ لوگوں تک پیغام پہنچاؤ، اور میرے پاس بھی لوگ بھی نہیں پڑا تھا کوئی ایسا، کوئی آپ کو بتا دوں، کوئی ویڈیو بنا دوں، اس لیے میں ذہن میں یہ بنا دیتا ہوں۔ خدا حافظ۔